بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أجبد الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين. معزز محترم سامعين وناظرين، 10 محرم الحرام سيد الشهداء جگر گوشائے بطول نواسۂ رسول نور نظر علی المرتضیٰ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی یاد دلاتا ہے. وہ حسین جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. وہ حسین جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لواب دہن کی گٹی عطا فرمائی. وہ حسین جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں کھیلے. وہ حسین جنہیں حضور نے چوما، جنہیں حضور نے سونگا. وہ حسین جنہیں حضور جنتی پھول قرار دیا کرتے تھے. وہ حسین جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنایا. وہ حسین جنہیں جنتی نوجوانوں کا سردار فرمایا گیا، لیکن اس کے باوجود بھی کبھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت سے ہٹ کر زندگی کا ایک لمحہ بھی نہیں گزرا. وہ حسین جو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کے ہمراہ رہے، جو حضرت عمر فاروق کے دست و بازو بنے، جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر میں جہاد کرتے رہے، جو مولا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کے شانہ بشانہ جہاد میں بہادری کے جوہر دکھاتے رہے. جب اسلام پر وقت آیا، اسلام نے ان سے خون مانگا. اسلام کی خاطر، دین کو بچانے کی خاطر نہ صرف اپنا بلکہ اپنے پورے خانوادے کا خون اسلام کو عطا کر دیا، اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ حق کا استعارہ ہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ صراط مستقیم کا استعارہ ہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ درست رستے کا استعارہ ہیں. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا صحیح معنوں میں ان کا مشن قبول کریں، جس مقصد کے لیے انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، جس مشن کے لیے ان کے خانوادہ رسول نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، ہم اس کو اپنے سامنے رکھیں اور اس پر عمل پیرا رہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے حق کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دیا، اپنی اولاد تک کو قربان کر دیا. آج حسین کے ماننے والے نام حسین تو لیتے ہیں، لیکن پیغام حسین سے نا آشنا ہوئے چلے جاتے ہیں. نام حسین ہر سال محرم الحرام میں پوری دنیا کے اندر اتنا لیا جاتا ہے کہ شاید ہی اتنا کوئی اور نام گونجتا ہوگا، لیکن جب پیغام حسین کی باری آتی ہے، جب مشن حسین کی باری آتی ہے، تو اس وقت حسین کے ماننے والے دکھائی نہیں دیتے. آج ہمیں حسین کا نام بھی لینا ہے اور حسین کے پیغام کو بھی قبول کرنا ہے. اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.